السلام علیکم ناظرین، اسپین کے دارالحکومت میڈرڈ سے میں ہوں موسیٰ وڑائچ۔ آج حکومت اسپین کی طرف سے جو ہے وہ بچوں کے لیے ایک جو ہے اناؤنسمنٹ جو ہے وہ کی گئی تھی کچھ روز پہلے، آج سے اس کا جو ہے وہ آج شروع ہو رہی ہے۔ بچوں کو جو ہے وہ اجازت دی گئی ہے باہر لے کے جانے کے حوالے سے، آپ جو ہے وہ ایک کلو میٹر کے اندر اندر آپ کہیں سپر مارکیٹ میں جاتے ہیں، اپنے جو ہے وہ گروسری کے لیے آپ جاتے ہیں، فارمیسی پہ اگر آپ جاتے ہیں تو بچوں کو جو آپ جو ہے وہ ساتھ لے کے جا سکتے ہیں تاکہ وہ بھی جو ہے وہ کچھ باہر نکل سکیں۔ تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ اگر بتا دوں تو 11 مارچ کو جو ہے وہ اسکولز میں بچوں کو جو ہے وہ چھٹیاں کی گئی تھیں، تو تب سے جو ہے وہ 11 مارچ کے دن سے ہی جو ہے وہ بچے گھروں میں ہی ہیں۔ جو ہے آج 1.5 ماہ تقریباً 45 روز بعد جو ہے وہ بچوں کو جو ہے آج کچھ باہر نکلنے کا جو ہے وہ موقع مل رہا ہے، تو پیرنٹس جو ہیں وہ کچھ جو باہر اگر جا رہے ہیں کچھ خریداری کرنے کے لیے، کچھ فارمیسی پہ اگر جا رہے ہیں تو وہ بچوں کو کچھ ہمیں نظر آئے ہیں کہ بچوں کو جو ہے وہ ساتھ لے کے جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ تو اس سے جو ہے وہ لاک ڈاؤن تو ابھی جاری ہے، لاک ڈاؤن جو ہے وہ کنٹینیو رہے گا، لیکن یہ خاص طور پہ جو ہے وہ حکومت اسپین کی طرف سے جو ہے وہ ایک بچوں کے لیے جو ہے وہ خاص طور پہ ایک ریلیکسیشن جو ہے وہ اناؤنس کی گئی ہے۔ 14 سال تک جو ہے وہ جو بچے ہیں ان کو جو ہے وہ پرمیشن دی گئی ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنے جو ہے وہ گارڈین کے ساتھ جو ہے ان کو باہر لے کے جو ہے وہ نکل سکتے ہیں صبح 9 سے شام 9 بجے تک۔ تو حاجرہ بھی میرے ساتھ ہے اس وقت، حاجرہ سے پوچھتے ہیں کہ حاجرہ آج آپ کتنے دنوں بعد جو ہے وہ گھر سے باہر نکلے ہو؟ 45 ڈیز بعد ہم نکلے ہیں، اور ابھی ہم صرف وہ سپر مارکیٹ پہ آئے ہیں، ادھر ہم نے صرف گھر کی کوئی چیزیں خریدنی ہیں، پھر بابا کے ساتھ گھر چلے جانا ہے۔ تو گھر میں اتنے دن آپ جو ہے وہ کیا کرتے تھے؟ گھر پہ جب وہ ٹیچر ہوم ورک بھیجتی تھی اور پھر ہم وہ بیٹھ کے تھوڑی دیر وہ کر لیتے تھے، اور پھر بعد میں تھوڑی دیر کھیل لیتے تھے۔ آج تک آپ نے بات سنی، بڑے جو ہے وہ ٹف ٹائم جو ہے وہ بچوں نے گزارا ہے گھر میں۔ گھر میں جو ہے وہ ہوم ورک آن لائن بھیجا جاتا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کچھ بچے جو گھر میں جو کھیل سکتے تھے وہی وہ جو ہے وہ کھیلتے تھے۔